Mujhpe kyun band karte ho paani kya mohabbat ka
بلند کرتے شام کو کہتی بن کے چلی ہے شام کو کہتے بن کے چلی ہے شام کو کہتے چلی ہے شام کو کہتے چلی ہے شام کو کہتے شام کو قیدی بن کے چلی ہے صبر کی ملکہ صحرا کی پیاری شام کو قیدی بن کے چلی ہے پیار نبی کی پیاری نواسی آواز میری اس قابل نہیں ہے کہ میں اس طریقے سے پڑھ سکوں,
اور میری مادری گرامی یہ فرماتی تھی کہ پانچ محرم تک اگر نوح خان کی آواز سلامت ہے تو پھر اس کو اپنے بارے میں سوچنا چاہیے. اس کا مطلب اس نے نوح پڑھا ہی نہیں. علی ضیاء رضوی صاحب قبلہ میرے سینئر نوح خان, اور ہم نے ان لوگوں کو پڑھتے دیکھ کے نوح پڑھنا سیکھا. یہاں پہ تشریف لے کر کے آئے ہیں, وہ اس کیفیت کو بہت اچھی طریقے سے سمجھتے ہوں گے کہ یہ دن کون سے ہوتے ہیں. شب چہلم یا سات محرم آٹھ محرم تک کسی معذمی کی بھی آواز اور اس کی صحت جو تھی اس طرح سلامت نہیں رہ رہی ہے. کچھ نوحے کی فرمائشیں ہیں جو مجھے اپنی ویب سائٹ کے ذریعے اور کچھ مومنین و مومنات کے ذریعے ملی ہیں, مگر ایک بات یاد رکھنا, آج اس ماہ مرغم میں میں تاریخ ہی الوداع کر کے جاؤں گا ان شاء اللہ. ایک ایسا مرتبہ آخر میں کرواؤں گا, جو جو بڑھتا جاؤں گا آپ دیکھنا کہ میری آواز کھلتی جائے گی ان شاء اللہ. یہاں پر اس چیز کی میں نوحا خوبصورت آواز کا نام نہیں ہے, اپنا کوئی مرتا ہے تو انسان سر میں نہیں ہوتا کلے جیسے. ابھی قبلہ علی مقام, قبلہ علی مقام حجت الاسلام مولانا عابد بلگرامی صاحب تقریر فرما رہے تھے اور ان کے چند الفاظ سے ہی سمجھ میں آ رہا تھا کہ کیا کچھ اللہ نے ان کے سینے میں لیا ہوا ہے, لیکن وقت کی کمی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنا وقت مجھ کو دے دیا, میں شکر گزار ہوں. ایک کارواں ہے جو اس وقت کربلا کی طرف روانہ ہے, میں اس کارواں کا ذکر کر رہا ہوں جو مدینے سے چلا اور کربلا آ کے لٹ گیا. اس کارواں میں کون کون تھا؟ آپ کا کارواں بھی پتہ نہیں کہاں کہاں سے چلا ہے, کوئی امریکہ پہنچا کہیں پہنچا, لیکن اس کارواں کے صدقے میں اس کارواں کو کبھی نہیں بھولا. اب اس کارواں کا میں ذکر کر رہا ہوں. مومنین و مومنات کی فرمائش ہے کہ یثرب سے سووے کربلا, اس میں میرا ساتھ دیجیے گا, یثرب سے سووے کربلا ایک کارواں رخ ستھوا, سر پہ علم سایہ فگن غازی کی آتی ہے صدا. پہلا سفر زینب کا ہے سن سان کر دو راستہ, کارواں بولو کارواں بس بھی کارواں کارواں ماشاءاللہ عباس میر کارما ماتا کارما کارما میر کارما ماشاءاللہ ربا کرما کرما
ہے مصطفیٰ، کوئی حسن کا دلربا ہے، کوئی آگ سے سیدہ شبیر کا یہ قافلہ، تھامے علو جو ہے جواب عباس میر تاجر آمد پڑھ رہا ہوں میں ماتمیوں، مولا کا استقبال کرنا، مولا کا استقبال کرنا، تیرے ریوالو آ گیا اس کالم غازی جسے کہتے ہیں ہم، کہتے چلو یہ دم بدم عباس میرے لشکر باب الحوائج مہربان عباس میرے پتہ
زمین پر یہ کس کا لہو تو نے ملا روح ہنسی پر مت خاک پہ سونا تیری ماں ہے یہیں پر مجھے جانے والے کربلا کے کر
جزاک اللہ ماتمی ہو. حالے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے, چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے, چل مجھے جانے والے کربلا. ایک شعر ماتمیوں کے لیے پڑھ رہا ہوں, ماتمیوں کے لیے ایک شعر پڑھ رہا ہوں. جانے وا ابھی قبلہ نے حبیب بن مظاہر کا ذکر کیا, حبیب بن مظاہر کا معجزہ پیش کیا قبلہ نے. میں اس کیفیت کو پیش کر رہا ہوں ماتمیوں کے لیے, ماتم کیجیے گا. جس جگہ پاس کے بازو قلم ہو کر گرے, جس جگہ پاس کے بازو قلم ہو میں بھی کروں ماتم, ذرا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا, چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا کے, چل مجھے. میرے بابا خیریت سے ہو, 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 میرے بابا خیریت سے ہو. قبلہ میں ترتیب بارش لیے بھی پڑھ رہا ہوں کہ کچھ فرمائشیں اس طریقے کی ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ فرمائشیں بھی پوری ہو جائیں. یہ دو دو شعر مجھ سے سن لیجئے انشاءاللہ. میں چہلم کی طرف آ رہا ہوں ابھی. میں ابتدا کر رہا ہوں ایک پردیسی بیٹیوں کی طرف سے. میری ایک فرمائش تھی کہ جو بیاہ کر کے امریکہ اور کہاں کہاں گئی ہیں, تو ایک بیٹی نے بڑی عجیب انداز سے مجھے کہا تھا کہ بھائی جو بہنیں یہاں آ رہی ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے آپ یہ پڑھ دیجئے گا, خدا ہر ماں باپ کا تادیر سایہ ان کے بچوں کے اوپر مولا قائم رکھے. بڑی خوشیاں آپ دیکھو, ابھی قیامت کے مصائب پڑھ دیے مولانا صاحب نے. کیا تھا؟ سغرا غش سے چونک کر اٹھی, بولی سر کو پیٹتی ہوئی کہ ہائے میری نیند اڑ گئی, ہائے میری نیند اڑ گئی. میرے بابا خیریت سے ہو, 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 میرے بابا خیریت سے ہو. ریت پر پڑے کچھ گلاب چن رہے ان کو پوترا, خون رو رہا ہے آفتاب, آئے میری نیند اڑ گئی. میرے بابا خیریت ہو, میرے بابا خیریت سے ہو, میرے بابا خیریت سے ہو, میرے بابا خیریت سے ہو. ایک طرف عالم ہے خون تر, جھک گئی ہے شاہ کی کمر, جا رہی ہے جس طرف نظر, بیبیاں کھڑی ہیں ننگے سر, ہائے میری نیند اڑ گئی. بابا خیریت سے ہو, بابا خیریت سے ہو, بابا خیریت سے ہو, بابا خیریت سے ہو, میرے بابا خیریت سے ہو, میرے بابا خیریت سے ہو, میرے بابا خیریت سے ہو. اجی جملہ بڑا جی
غریب تھا بادشاہ دی غریب تھا کیا یہی میرا نصیب تھا یہ کفن میرا طبیب تھا ہائے میری نیند اڑ گئی میرے بابا خیریت سے ہو یاد جب آ جاتا ہے بابا دل میرا پڑ جاتا ہے بابا کوفے کار شام کا من ماتام کوفے کار شام کا من قبر پہ شفیر کی کرتے تھے عابد پکار کہا ہو گئی کیا کیا جفا سنیے شہِ کربلا جفا ماتا بلا سر پہ کسی کے نہ دی چادر یاد جب آ جاتا ہے بابا دل میرا پٹ جاتا ہے بابا کوفے کار شام کا منظر شام کا منظر شام کا منظر منظر ایک رسن میں بندھے چھوٹے بڑوں کے گلے چھوٹے بڑوں کے گلے پر سر دربار سب بستر ہلائے گئے بستر ہلائے ارے کوٹھوں سے برسات دے پتھر یاد جب آ جاتا ہے بابا دل میرا بڑھ جاتا ہے بابا کوفے کار شام کا منظر کوفے کے بازار میں مجمع کفار میں ایک تماشا سا تھا آل ستمگار میں ستا آل ستمگار اور ایسے میں ماں بہنیں کھلے سر یاد جب آ جاتا ہے بابا دل میرا بڑھ جاتا ہے بابا کوفے کار منظر برباد ہوئی میں
مہینہ برباد ہوئی میں آبا ہوئی شے وہ بلا اجڑا لا میں آبا ہوئی شے وہ بلا اجڑا مدینہ برباد ہوئی میں ہائے ایک دن تھا کیسے شے شاہی اور آج تباہی اور تباہی ہائے بے بسے پڑا مہور نبوت کا نگینا برباد ہوئی میں لاش پہ رو کسے چھوڑوں میں برادر لاش ہے بہادر لاش ہے بہادر آئے ہدیے ہے کہ رونے کی اجازت بھی ملی نا برباد ہوئی میں گھروں میں سجے ہوئے ہیں علم گھروں میں سجے ہوئے ہیں دلوں میں فرش عزا بچھا ہے تمام عالم میں آج ماتم تمام عالم میں آج ماتم ہے تمام عالم میں آج ماتم تمام عالم میں آج ماتم چادر غموں کی گرد و غبار سر پر سیاہ کپڑے چادر سر پر ہے سوگواروں کے اشک جاری کہ ثانی زہرا بردا ہے تمام نام میں آج ماتم تمام میں آج ماتم Come on.
دیکھو تو مومنوں پاس یہ کہہ کے رو لو عالم میں مرس کے سکینہ دیکھو تو مومنوں پاس یہ کہہ کے رو لو چچا بھتیجی میں کیا ہے نسبت وفائے آپا سے کیا وفا ہے حسین نوباں شہر شہر چھے حسین ماتا گلی گلی چھے حسین نوباں شہر شہر چھے حسین ماتا گلی گلی چھے حسین نوباں شہر شہر چھے حسین ماتا ہم نے دل میں بساوے اینے دعائے زہرا مر گئی چھے حسین نوبا شہر شہر چھے حسین ماتا گلی گلی چھے حسین نوبا شہر چھے نہارو تاریخ ناور اپنے کے کربلا کے او موجزو چھے نہارو تاریخ ناور اپنے کے کربلا کے او موجزو چھے حتی فقط بے پہرنی واتو کہ جن صدیوں تھائی گئی چھے حسین نوہا شہر شہر سب مل کے بولو ماتام نیچے حسین نوام شہر چھے اللہ زیباس کا کرام پشتا ہے نیچے حسین نوام مولا عباس کا شیر پش کر رہا ہوں نیما نیچے فرات اوپر کرین قبضو نمود پانی جیڑے پی دو فرات اوپر کرین قبضو نمود پانی وفائے آباس شو وفا چھے فرات سجدہ کر رہی چھے حسین نوبا شہر شہر چھے حسین ماتا لی گلی چھے حسین نوبا کربلا نو میدان پیش کر چھو حسین ماتا لی چھے حسین نوبا شہر شہر چھے بولو زینب جراک دھیمے جگاڑو زینب جراک دھیمے تھی بولو زینب جراک دھیمے جگاڑو زینب کہ لاش میدان مانے ہاری سکینہ بیوی ڈر گئی چھے حسین نوبا شہر شہر چھے حسین ماتا حسین نوبام شہر چھے حسین ماتا گلی گلی چھے حسین نوبام شہر شہر چھے حسین ماتا ماتمیوں کے لیے پیش کر رہا ہوں حسین نو ماتم گلی شہر ماتمیوں کے لیے ماتام گلی گلی چھے قبر نہ اندھکار تھی منور قبر نہ اندھکار تھی منور خوف کر دے نہ نیش کر دے کہ ذکر سرور نہ صدق تم پر اہیج جنت مر گئی چھے حسین نو خام شہر چھے جزاک اللہ حتام کی چھے حسین نو خام شہر چھے پیش کر جھو نماتام کی چھے قبر نہ اندھکار تھی منور نہ خوف کر جے نہ لیش کر جے قبر نہ اندھکار تھی منور نہ خوف کر جے نہ لیش کر جے کہ ذکر سرور نہ سکتم پر یہی جی جنت مڑ گئی چھے حسین نوبا شہر شہر جزاک اللہ تام گلی گلی چھے حسین نوبا شہر شہر چھے ماتام چھے حسین نوبا شہر شہر چھے حسین ماتام چھے
حسین نوغا شہر شہر چھے حسین ماتا گلی گلی چھے اغم نے دل میں بساوے اینے دعائے زہرا مڑی گئی چھے حسین نوغا شہر چھے حسین ماتا گلی گلی چھے اب تھوڑی سی روشنیاں کم کرنا کہ میں کچھ نو کلام اس طریقے کے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جن کا تعلق ذرا اندھیرے سے بھی ہے اور اپنے الوداع کی طرف میں بڑھوں گا لیکن الوداع کی طرف بھی بہت آہستہ آہستہ جاؤں گا انشاءاللہ اور آپ لوگ میرا ساتھ دیجیے گا. ایک کلام جو میرے کافی پرانے بچپن کا کلام ہے اور مجھے ابھی کہہ بھی رہے ہیں میرے محترم میرے سینئر علی ضیاء بھائی, ابھی مجھے ایک عرصہ ہو گیا ضیاء بھائی آپ کو دیکھے ہوئے, آج میرا خیال ہے جب سے پاکستان سے جدا ہوا میں پہلی دفعہ ان کو فرسٹ ٹائم ضیاء بھائی کو یہاں پر دیکھ رہا ہوں اور بڑا عجیب لگ رہا ہے. اب ضیاء بھائی نے ایک کلام کی فرمائش مجھ سے کی ہے اور آواز تو اس قابل نہیں ہے لیکن جذبہ وہی ہے جو ایک 16 سال کے 18 سال کے لڑکے کا ہوتا ہے. آپ نے تھکنا نہیں ہے, بس ماتمیوں آپ نے تھکنا نہیں ہے. اور ماتمیوں کے لیے نا کوئی یہ جو پروفیشنل کا لفظ لگایا جاتا ہے نا یہ میری سمجھ میں نہیں آتا. ماتمی جو ہوتا ہے پروفیشنل ماتمی نہیں کہلاتے ہیں, ماتمی جو ہوتا ہے وہ سفیر اعضا ہوتا ہے. میری بانی سفیر اعضا بی بی زینب سرکار کی دعا ہے آپ کو اس طرح, وہ جو پہلی مجلس سننے نے دی. ضیاء بھائی آپ دیکھیے کہ جب میں نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا تم سفیر اعضا ہو, اگر سفیر اعضا ہو تو ہاتھ اٹھاؤ. اب سب نے ہاتھ اٹھا دیے تو میں نے کہا دیکھا میری کتنی بڑی انجمن ہے اور یہ انجمن کربلا سے چل رہی ہے, بی بی زینب کے سب کے کربلا سے چل رہی ہے. ہم سب سفیر اعضا ہیں. ایک آج آپ کو بڑا صحت مند اور بڑی فریشنیس ماشاءاللہ کربلا کے ساتھ ضیاء بھائی کو دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے اور کبھی اچانک بھی نہ ملے آپ, یہ بڑا مجھے بڑا اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ آپ کو زندگی اور صحت دے. لوگوں جب مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیم تمہیں گجراتی نہ ہو پڑو چھو تو میں ان کو بولتا ہوں آپ گجراتی نہ دیکھو, میں سید زادہ ہوں, رضوی خاندان سے ہوں, 48ویں پشت ہے حضرت امام رضا علیہ السلام کی میری, اور لہٰذا جب کوئی ایسی بات کرتا ہے ہم اپنے گھر کا ذکر کر رہے ہیں, کبھی ہم اپنے گھر کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں, علی ضیاء رضوی ہوں یا ندیم رضوی ہوں یا کوئی بھی ہوں. سلیم بھائی تھینک یو, آپ نے بڑی محنت کی, رئیس بھائی نے آپ نے مجھے یہاں پہ بلایا, اسی بہانے میں اپنے ضیاء بھائی سے مل لیا. پچھلے برس میں آیا, 12 سال سے بخدا میرا امریکہ کا استخارہ ہی نہیں آتا تھا آنے کے لیے, لیکن اب آ گیا ہوں تو مجھے دیکھا کہ جیسا سلیم بھائی نے مجھے بتایا تھا اور جناب رضوان جو بھائی ہیں اور اپنے رئیس بھائی نے کہ جس طرح نقشہ کھینچا تھا وہی سب کچھ میں یہاں پر دیکھ رہا ہوں. میری آنکھیں آپ کی ویڈیو بنا رہی ہیں, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, آپ کے ذہن میں میں بس گیا ہوں, میرے ذہن میں آپ بس گئے ہیں. بس یہی ویڈیو قیامت کے دن الٹی چلا دی جائے گی امام زمانہ کے سامنے کہ کیا گواہیاں تھیں. میری گواہی آپ دے دینا, آپ کی گواہی میں دے دوں گا. اب جب یہ مولانا صاحب نے جو تقریر کی تھی کہ جس وقت یہ مدینہ قافلہ پہنچا ہے, میرے بچپن کا پہلا کلام ہے, میرے بچپن کا پہلا کلام. اور کچھ محبتوں کے احسانات ہوتے ہیں, کچھ محبتوں کے احسانات ہوتے ہیں. میں نے اپنے سینئر سے بڑی عزت پائی ہے, میں نے اپنے سینئر سے بڑی محبت پائی ہے. علی ضیاء رضوی صاحب نے جس وقت میری کیسٹ نکلی ہے تو ایک دم سے پوری کراچی میں ایک دم سے بڑی شہرت ہو گئی, بڑا نام ہو گیا, چار آدمی جاننے لگے تو انسان کے دل میں آئی جاتی ہے تو لوگ کہنے لگے صاحب کہ لیکن علی ضیاء رضوی تو علی ضیاء رضوی تھی کہ دو دو تین تین بسیں بھر کے جانا, انجمن غفارن عباس اسی کے درمیان سے میں نکلا تھا. لیکن جس اس زمانے میں جس وقت میری کیسٹ نکلی ہے پورے زمانے بھر میں شہرہ ہو گیا اور میں علی ضیاء رضوی کے انجمن میں پڑھنے کے لیے بلایا گیا غمخارن عباس میں. اچھا میں ممبر کے اوپر تھا تو میں نے ایک عجیب منظر دیکھا. وہ منظر کیا تھا آپ کو پتہ ہے کہ میرا سینئر علی ضیاء رضوی قمیض اتار کے میرے حلقے میں ماتم کر رہے ہیں. سید زادہ ہوں, کربلائی ظرف ہے میرے پاس,
اس محبت کا احسان میں پوری زندگی نہ بھولا, اس محبت کا احسان میں پوری زندگی نہ بھولا. وہ کسی نے کہا, اور ایک بڑی عجیب بات کی ہے کہ جنگل میں ایک شیر کے اوپر ایک بکرا بیٹھا ہوا جا رہا تھا, تو ایک کوے نے آ کے اس کے اوپر چونچے مارنی شروع کر دی کہ کیم تمہیں شیر پہ سواری کرو, چھو شیر پہ تم سواری کرو, شیر کا تو کام ہے تمہیں کھا جانا. کہنے لگے جائیے تیرے سمجھنے کی بات نہیں. کہنے نہیں مجھے بتاؤ یہ ہوا کیا تھا. کہنے لگے بھائی یہ شیر صرف 2 مہینے کا تھا, اس کی ماں کو شکاریوں نے مار دیا تھا. تو بکرا کہنے لگا بس اس دن سے میں نے اس کو پالا, لیکن جب یہ شیر بڑا ہوا اب مجھے اپنی پیٹ پہ بٹھا کے ہر شام کو گھماتا ہے, شام کو اپنی پیٹ پہ بٹھا کے گھماتا ہے. تو کوے سے کہا تو بھی احسان کر تاکہ حکومت کرے, تو بھی احسان کرنا تو پھر تو بھی دیکھ تو بھی شیر کی پیٹ پہ گھومے گا. وہاں سے چل دیا قبلہ, وہاں سے چل دیا, دیکھا کہ بارش ہو رہی ہے, ایک چوہا بھیگ رہا ہے, ایک چوہا بھیگ رہا ہے. اس نے کوے نے اپنے پروں پر سمیٹ لیا اور سمیٹ کر کے بیٹھا رہا بیٹھا رہا بیٹھا رہا. بارش ختم ہو گئی تو بیچارہ چوہا سوکھ گیا چلا گیا. کوے نے سوچا میں نے احسان کیا, جیسے ہی اڑنے کی کوشش کی تو دیکھا پرکٹے ہوئے, پرکٹے ہوئے. وہ بھاگتا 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 بھدکتا بھدکتا بغیر پروں کے شیر کے پاس گیا کہ کیا بولتا تھا تو, احسان کرو تاکہ حکومت کرو, دیکھ میں نے احسان کیا اور کیا میرے پروں کا حال ہو گیا. تو بکرے نے کہا احسان تو نے شیر پہ کیا تھا. احسان تو نے شیر پہ کیا تھا. ہاں کہنے لگے نیکیاں کیا کرو, نیکیاں کیا کرو جتنی کر سکتے ہو, احسان دیکھ کے کیا کرو. مولا علی کا قول ہے کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو. خدا آپ کو شاد اور آباد رکھے. میرے شعر ہیں لیجیے عرضی اور کیا کچھ اس وقت. خدا آپ کو آباد و شاد رکھے. تھینک یو سلیم بھائی آپ نے بلایا. اب اپنے بچپن کا وہ پہلا نوحہ کہ جس نے جو فرسٹ ٹائم میری ماں نے 4 یا 5 سال کی عمر میں مجھے پڑھنا سکھایا تھا, اب میں پیش کر رہا ہوں یہاں پہ. ہائے روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سی چھائی ہے, کنبے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے. ارے رو کر پکاری نانا میں فریاد لائی ہوں, میں چھوڑ کر حسین کو جنگل میں آئی ہوں. روزے پہ مصطفیٰ کے کنبے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے, روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سی چائی ہے, ارے نانا عجیب سانا ہے ہم پر گزر گئے, رنجوں عالم نے گھیر لیا ہم جدھر گئے. نانا خدا کے گھر میں نہ ہم کو اماں ملی, بھائی نے شہر چھوڑ کے جنگل کی راہ لی. روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سی چائی ہے, کنبے کو کھو کے عینب ناشاد آئی ہے. روزے پہ مصطفیٰ کے بنا شاد آئی ہے. نانا ہمارے گھر کا سب اسباب لٹ گیا, نانا ہمارے سر پہ نہ باقی رہی ردا. نانا ہزار طرح جفا کی لائنوں نے, خیموں میں ہائے آگ لگا دی لائنوں نے. روزے پہ مصطفیٰ کے چھائی ہے, کنڈے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے. روزے پہ شہید ہو گئے بھائی کے جانسار, ایک ایک کر کے مر گئے اصحاب بیخار. نانا ولا کے پل میں قیامت کرن پڑا, بھائی سے بھائی باپ سے بیٹا بچھڑ گیا. پہ مصطفیٰ کے سی سی چائے ہیں, کنڈے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے. روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سی چائے ہیں, زینب ناشاد آئی. ارے نانا زمین کرب و بلا لال ہو گئی, قاسم کی لاش گھوڑوں سے پامال ہو گئی. نانا کٹا کے شانوں کو عباس مر گئے, غربت میں بھائی جان
پیاس کر گئے پہ مصطفیٰ کے اداسیز چائے ہے کنڈے کو کھو کے زینب نظر آئی ہے نوزے پہ مصطفیٰ کے اداسیز چائے ہے کنڈے کو کھو سیر مارا تھے اور ایک تیر سر باندھے گئے تھے مثل گناہگار خستتر نانا ہم اپنے حال پہ روتے تھے خالدار نانا ہمارے حال پہ ہنستے تھے بشوار میں کے مداسی سچائی ہے کنڈے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے روزے پہ مصطفیٰ کے مداسی سچائی ہے کنڈے کو کھو کے زینب ناشاد ارے نانا دبا ہو کے ہمائے شام سے ایک داغ نو سکینہ کلائے شام سے اب تک کے نیلی رسی کے شانوں کو دیکھ لو نانا ہمارے تن پہ نشانوں کو دیکھ لو آ کے اداسی سچائی ہے انڈے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے ارے پہ مصطفیٰ زینب ناشاد آئی ہے چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ مدینہ چلیے مدینہ اے پھوپھی چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ مدینہ چلیے مدینہ اے پھوپھی چلیے مدینہ چلیے مدینہ مدام چلیے مدینہ چلیے مدینہ اے پھوپھی چلیے مدینہ ہو گیا چہلوم کر چکی ماتا زندگی بھر ہے اب تو محرم تاب قیامت اب ہے تڑپنا چلیے پھوپھی اماں وطن چلیے مدینہ چلیے مدینہ ماتا چلیے مدینہ چلیے مدینہ اے پھوپھی چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ اے پھوپھی چلیے مدینہ اے پھوپھی اماں ہوگی قیامت پوچھے جو بابا ہم سے برکات کیوں نہیں آئی بالی سکینہ کیوں نہیں آئی بالی سکینہ چلیے پھوپھی اماں وطن چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ ماشاءاللہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ یہ مدینہ چلیے مدینہ رے قبر نبی پر پہلے چلیں گے نوحہ کریں گے گریہ کریں گے گزری جو ہم پر نانا سے کہنا چلیے پھوپھی اماں وطن چلیے مدینہ چلیے مدینہ یہ مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ چلیے مدینہ جب میں اشارہ کیا کروں ماتمیوں تو اس طرح ماتم ذرا زور سے کیا کرو تاکہ پوری ویڈیو پوری دنیا میں جانی ہے میں جانتا ہوں کہ یہ بڑے سادے بڑے محبت کرنے والے اور یعنی کہ میں ان کو وہ نہیں کہوں گا کہ یہ وہ جو پروفیشنل ماتمی جس کو کہتے ہیں لیکن بہرحال بڑے معصوم ماتمی ہیں آپ سے ہیں لیکن جس جگہ ماتم اٹھانا ہو تو ماتم اٹھایا کرنا میرے سامنے ہے ایک خاص کلام پڑھ رہا ہوں یہ کلام بھی حیدرآباد دکن سے انسپائریشن ہے کلام میں ساتھ میں پیش کر رہا ہوں کرتے تھے رو رو کے یہ حضرت بیاں توڑ گئے میری کمر بھائی جان الحمد آئے الحمدار آئے الحمدار آئے الحمدار آئے الحمدار آئے الحمدار سب سب تمہیں سب ماتم کرو آئے الحمدار غازی بنو غازی کی شہادت پڑھ رہا ہوں دار آئے الحمدار آئے الحمدار آئے الحمدار ارے
روتی ہے خیمے میں سکینہ وہاں روتی ہے خیمے میں سکینہ وہاں سوتے ہو عباس زمین پر یہاں الحمد آرا ہے الحمد ماتا آئے الحمد رے لاش اٹھائے گا کہاں رے جوان مر گئے قبر بنائے گا کہاں رے جوان مر گئے رے ہم کو سنبھالے گا کہاں رے جوان مر گئے ارے توڑو نہ غربت میں میری آس اٹھو اٹھو اب رانے پاس اٹھو روتا ہے مظلوم بس ادیاس اٹھو اٹھو بس اب گھر میں چلو بھائی جائے الحمد آئے الحمد بلکہ بولو تمہیں آئے آئے الحمد آئے کس نے کیا میرا برا گھر تباہ کیا ہوئی عباس برادر کی چاہ اب گئی وہ پیار کی باتیں کہاں الحمد اب ہم بھی چلو بھائی جان عاشور اذان علی اکبر کی قسم میرے بھائی پہ چلے تیر ہزاروں پہ ہم چپ رہی کربلا ہوتے رہے ہم پہ ستاؤ چپ رہی کربلا
کہتی زینا ماتا ہاں ہو گئی برباد یہ بہنا کرب بلا میں ہو گئی برباد یہ بہنا کرب بلا میں کہتی زینا والا جیانا اکبر میرا 18 برس والا جیانا اکبر میرا 18 برس والا جیانا اکبر میرا 18 برس والا جیانا اکبر کھا گئی کرب بلا اس کو بھی یہ تیری نظر میرا 18 برس والا جیانا اکبر کھا گئی اس کو بھی یہ کرب بلا تیری نظر میں نے دیکھا ہے اسی لال کا برچی میں جگر میں نے دیکھا گھر کہتی تھی زینا حسینا کہتی تھی زینا جزاک اللہ ہو گئی برباد یہ بہنا کرب بلا میں برباد یہ بہنا کرب بلا میں کہتی تھی زینا بھائی 18 تھے دو بیٹے تھے کوئی نہ رہا اب تو تنہائی میری دیتی ہے مجھ کو پرسا اب تو تنہائی میری دیتی ہے مجھ کو پرسا کیا بھرا گھر تھا میرا کر دیا مجھ کو تنہا کیا بھرا گھر تھا میرا ہاں کہتی تھی زینب کہتی تھی زینب ماتا حسینہ ہو گئی برباد کہتی زینب کہتی زینب شبیہ پیغمبر اکبر شبیہ پیغمبر اکبر زیبا بمینا شبیہ پیغمبر اکبر زیبا بمینا شبیہ پیغمبر اکبر شبیہ پیغمبر زیبا بمینا شبیہ پیغمبر شبیہ پیغمبر شبیہ پیغمبر اکبر زیبا میدان شبیہ پیغمبر اکبر زیبا میدان شبیہ پیغمبر شبیہ پیغمبر شبیہ پیغمبر جزاک اللہ مات پیو شبیہ پیغمبر اکبر شبیہ پیغمبر اکبر زیبا میدان نوجوانی اکبر نوجوانی اکبر زیبا میدان شبیہ پیغمبر بولو شبیہ پیغمبر اکبر زیبا میدان شبیہ پیغمبر لو جاتی ہے مرنے کو زہرا کی کمائی لو جاتی ہے مرنے کو کمائی لو جاتی ہے مرنے کو زہرا کی کمائی لو جاتی ہے مر ماتب کرنا کی کمائی کیا مادر اکبر نے تقدیر ہے پائی کیا مادر ماتب اے مائی خیموں میں بابا ماتم خیموں میں بابا مات نوجوانی اکبر زیبا میدان شبیہ پیام اکبر بھر اکبر زیبا میدان شبیہ پیام زیبا میدان شبیہ پیام زیبا میدان شبیہ پیام شبیہ پیغمبر اکبر شبیہ پیغمبر اکبر زیبا میدان شبیہ پیغمبر اکبر شبیہ پیغمبر اکبر زیبا میدان فرمائش پہ
اس کے تین بند یہاں پہ پیش کر رہا ہوں. سلیم بھائی انشاءاللہ جتنی دیر میرے پاس وقت ہے انشاءاللہ پھر آؤں گا اور پھر میرا سفر ہے میں پڑھتا رہوں گا. الوداع کی طرف آ رہا ہوں. میرا ساتھ دینا, مجھے خدا کی قسم ہر چہرے پر اور سب کے ماتھوں پر اس وقت ایک عجیب بات مجھے لکھی نظر آ رہی ہے اور انشاءاللہ دیکھنا کہ قیامت کا ماتم آج اٹلانٹا کی تاریخ میں وہ ماتم ہوگا انشاءاللہ جو تجدید شام غریبہ ہوگی مولا نے چاہا انشاءاللہ. میری پوری کشش ہے قبلہ میں مان کے چلا ہوں اور آج دیکھ کر کے منظر میں یہاں پر وہی دے رہا ہوں. آج جیسے انشاءاللہ عصر کے وقت کا ایک کلام میں یہاں پہ پیش کر رہا ہوں. آپ کی زحمت ہے بس تھوڑی دیر مجھے اور دیجیے گا. مجھے پتا ہے بہت دیر سے مجلس سن رہے ہیں, آج چہلوں کی مجلس ہے, لیکن یہ چند کلام میرے سن لیجیے. وہ فرمائش کرتے ہیں ہائے عصر کا وقت ہے شبیر کی آتی ہے صدا کہ چور زخموں سے بدل ہو گیا اماں میرا کہ اپنی آغوش میں اب مجھ کو چھپا لو کر میں بھرے لشی کر کی لاش قاسم کی میں لایا ہوں کبھی اکبر کی خود بنائی ہے لحد میں نے علی اصغر کی تو تسلی مجھے سینے سے لگا لو اماں گرم رہتی خفا ہو گیا اماں مجھ سے وہ نہیں آیا اٹھا لایا تھا بازو اس کے اب ایک کام کرے نہر کنارے جا کے میرے روٹھے ہوئے بھائی کو منا لو اماں گرم رہتی پم سنبھالو شہادت پڑھ رہا ہوں شہادت پیش کر رہا ہوں پتاؤں سنبھالو اماں گرم رہتی پمے سے تو اب اتنی مار دے اماں بابا کی قسم ڈھانپ لو منہ پر چادر دیکھا جائے گا نہ اب تم سے یہ خونی منظر قتل ہوتا ہوں نگاہوں کو ہٹا لو اماں گرم رہتی پمے سنبھالو اماں گرم رہتی پمے پھرتا ہوں سنبھالو اماں آشو
شب ہائے سکینہ کا وہ رونا اور سید مظلوم کا بیٹی سے یہ کہنا کہ تو روئے میں یہ دیکھ نہیں سکتا سکینہ اچھی نہیں یہ بات نہ رویا کرو بی بی ہے اچھی نہیں یہ بات نہ رویا کرو بی بی ارے پہلو میں کبھی ماں کے بھی سو یا کرو بی بی پہلو میں کبھی ماں کے بھی سو یا کرو بی بی اچھی نہیں گھر میں نہ آئے تم ہم کو نہ پاؤ تمہیں ہم بھی نہیں پائے تڑپو کی نہیں درد سے وعدہ کرو بی بی پہلو میں کبھی علی شناور علی جی اس وقت کربلا میں ہیں دونوں اور جتنے علی شناور علی جی یہاں پر میرے ماتم کر رہے ہیں یہ بھی وہی ہے میرے لیے وہ سب ایک ہی بات ہے ایک فرمائش جو انہوں نے مجھ سے کی تھی اور میں نے ان سے کی تھی ایک کلام کی میں نے کہا بیٹا جب چیلم کا دن آئے تو مولا حسین کے روزے پر یہ کلام ضرور پڑھنا وہ کلام یہاں پہ میں پیش کر رہا ہوں ہائے سادات کربلا کہ چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیویاں سادات کربلا ہر بی بی کر رہی تھی کچھ سے طرح سے گریا سادا لا سادا کہ عابد نے اس زمین کو سونگا تو یہ کہا اماں کچھ ہے پتا کہ بابا میرا یہی ہے یہ آتی ہے اب صدا چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیویاں سادات کربلا سادات کربلا آئے کچھ بیویاں یہاں ہے کچھ بیویاں وہاں چہلم کو کربلا میں جب آئی وہ بیویاں سادات کربلا چہلم کو کربلا
بتلا دے ہے کہاں میرا اسور اے کربلا دے کربلا سا دے کربلا چہلم کو کربلا میں جب کربلا صاحب کربلا ہائے بانو یہ بہن کرتی تھی اے میرے بے زبان ماں ڈھونڈے اب کہاں ماں ڈھونڈے اب کہاں ارے بدلا دے ہے کہاں میرا اصغر کربلا کربلا چہلم کو کربلا میں جبانی سادات کربلا یثرب نظر آیا یثرب نظر آیا یثرب بس پانچ دس منٹ اور آپ کے نظر آیا کلثوم نے محمل کے جو پردے کو اٹھایا یثرب نظر آیا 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 یثرب مدام اپنا تھا وطن اور اپنا تھا وطن اور پرایا نظر آیا یثرب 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 نظر آیا شہزادی کے کلام کی فرمائش ہے کہ میرے خالو جناب محترم خورشید مصطفیٰ فکری کی یہ فکر تھی اور یہ زمین بھی انہی کی ہے. انہوں نے کیا کیا, انڈیا میں رہتے تھے تو انہوں نے ایک چار لائنیں لکھی, ایک قطعہ لکھا ضیاء بھائی اور میرے لیے لکھا کہ ندیم سرور جناب یہ تو آئے میرے گھر پر اور یہ سب کچھ, اور نیچے لکھا کہ آج شب عاشور ہے بیٹا سرور کل میری مٹی ہے, لکھا ہے اس میں کہ کل میری مٹی ہے مگر جب کبھی تم میرے یہ کلام پڑھنا تو مجھ کو یاد ضرور کرنا. تو عجیب شخصیت تھے قبلہ, یہ وہ ہوتے ہیں مولا سے قریب جیسے قبلہ علی مقام بیان کر رہے تھے. اب میں وہ کلام پیش کر رہا ہوں. ارے تو شام
سکینہ کی صدا ہے. ارے او شام والو, ارے او ماتم کیجیے گا ماتم, شام والو کفن بابا کو دے. شام والو ارے او کوفے والو, جتا کا سر نیزے سے ہٹا دو, سر شاپیر پر پردہ اڑا دو. یہ غم کتنا بڑا ہے, میری ماں بردا ہے. ارے او شام والو کپل بابا کو دے. ارے او شام والو, ارے او شام والو, رہائی کی تمنا مر چکی ہے, یہ زندہ میری منزل آخری ہے. مگر بابا سے کہنا بابا نہ شام آنا. ارے او شام والو, میں خاتون جنا کا آئینہ ہوں, رسن بس بیردا ہوں. میری جانب نہ دیکھو, میرا کرتا پھٹا ہے. ارے او شام والو, ارے او شام والو کفن بابا کو دے. شکر گزار میں وسیع نقی اپنے انجمن اعظم خواجہ عباس کے جتنے بھی میرے محترم بچپن کے میرے دوست یہاں پر بہت بدل گیا زمانہ بھیا, ہم بھی بدل گئے تم بھی بدل گئے, لیکن وہ نہ بدلا جو ہمارا منصب تھا وہ آج بھی قائم ہے. خدا آباد و شاد رکھے. ایک میرے سلیم بھائی بہت فرمائش کر رہے ہیں, اب یہ ظاہر ہے کہ ہمت اس سے بڑی میری ہو گئی ہے. آپ لوگوں جو اطراف میں سب ہیں اور سنا ہوا تو ہے, اس طرح تو نہیں پڑھ پاؤں گا کیونکہ جس طرح مجھے پڑھنا چاہیے میرے راہ میں میری آواز بڑی صحبت وہ کر رہی ہے مجھے اچھی پتہ حاج الحمد للہ. پچھلے برس ایک سال ضیاء بھائی میں نے پوری کوشش کی تھی کہ حضرت امام رضا علیہ السلام نے اور 14 معصومین نے یعنی کہ کربلا کے بعد یعنی کہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے لے کر کے اور 12 حضرت امام میرے چوتھے امام سے لے کے اور صاحب عصر تک کربلا کے بارے میں کس نے کیا کیا. جو پڑھتے جاؤ تو پتہ چلتا ہے کہ زائروں کی اور کتنی اہمیت ہے. ابھی رئیس بھائی کی فرمائش میرے سے کہ سلیم بھائی مسلسل جب میں آ رہا ہوں اور وہ اپنے کچھ میرے دوست ہیں وہ مسلسل ایئرپورٹ سے مجھے کہہ رہے تھے کچھ کلام پڑھنے کے لیے, پڑھوں گا آج ان شاء اللہ. اگر آپ تھکے نہیں تو میں بھی نہیں تھکوں گا ان شاء اللہ. چلے زوار چلے آؤ, میری آواز پہ لبے پکارے جا, لبے کا یا حسین چلے آؤ, میری آواز
تم سب کے میرے دل پہ ہے لکھے آؤ. یہ لفظ ہے یہ میری اور ریحان کی شاعری نہیں ہے. اب تو زیا بھائی مل جل کے ہی سب ہوتا ہے. میری اور ریحان کی شاعری نہیں ہے نہ جمع کیا ہے, جو معصومین نے فرمایا ہے. امام حسین پتا ہے آپ کے لیے کیا فرماتے ہیں, سنو. یہ میں نے حضرت سرکار امام رضا علیہ السلام سے سنا, ان سے میرا مطلب ان کی کتاب سے پڑھا اور سنا. کیا مولا فرماتے ہیں, مولا کہتے ہیں کہ نام تم سب کے میرے دل پہ لکھے آؤ, اپنے ماں باپ کو اس پاک سفر میں لاؤ, اپنے بچوں کو بھی احرام عزا پہناؤ, میرے سوار و میری کرب و بلا آ جاؤ, میرے سوار و میری کرب و بلا آ جاؤ. عہد کرتا ہوں عزادار و شفاعت کے لیے, آؤ زوار و چلے آؤ زیارت کے لیے, چلے آؤ چلے آؤ چلے آؤ زوار و چلے آؤ, میری آواز پہ لبے پکارے جاؤ, چلے آؤ چلے آؤ. مولا حسین فرماتے ہیں چلے آؤ زوار پہ ماتم کرنا, باقی میں ویسے پڑھوں گا. مولا فرماتے ہیں کہ خوش رہو اے میرے خوش رہو, علی ضیاء بھائی آپ کے لیے دیکھو جتنے نوحہ پڑھنے والوں کے لیے, خوش رہو اے میری خوش رہو اے میری رودا سنانے والوں, خوش رہو اے میری رودا سنانے والوں, اپنی خوشیوں میں میرا سوگ منانے والوں. کہ گجراتی بھائی کا میرا دوست ہے آپ کے کمیونٹی کا ہے, اس کی سب سے بڑی تمنا اللہ نے اس کو بڑا نوازا بڑا نوازا. ایک بار بولا کیا کہتا ہے کہ ندیم بھائی اپنے بیٹے کے سر پہ سرا باندھو, لیکن شہزاد علی اکبر کا جب تک مرثیہ نہیں پڑھو گے میں اپنے بیٹے کو سرا نہیں باندھوں گا. اور یہی سب کا ارمان ہے ہم سب کا. خوش رہو اے میری خوش رہو اے میری رودا سنانے والو, اپنی خوشیوں میں میرا سوگ منانے والو, سارے عالم میں میرا فرش بچھانے والو, گرمی سردی میں میری قبر پہ آنے والو. مولا کیا فرماتے ہیں, امام رضا علیہ السلام کہتے ہیں, مولا کہتے ہیں, مولا کہتے ہیں, سننا جملہ دیا. مولا حسین کہتے ہیں کہ مجھ کو معلوم ہے تم لوگوں کی حاجت آؤ, مولا کہتے ہیں مجھ کو معلوم ہے تم لوگوں کی حاجت آؤ, تم پہ ہو جائے گی اللہ کی عنایت, آؤ چلے آؤ چلے آؤ چلے آؤ سفر چلے آؤ, میری آواز پہ لبے جب چلنے لگے علی شناور, جب علی شناور علی جی چلنے لگے گھر سے تو لائف فون پہ مجھ سے یہ مصرع سناتا جو میں اب پڑھنے جا رہا ہوں. کہہ رہے بابا بس یہ سنا دیجیے ہم لوگ نکل رہے ہیں گھر سے. کیا تھا کہ جانے میں کرب و بلا جب کوئی بڑھتا ہے قدم, جانے میں کرب و بلا جب کوئی بڑھتا ہے قدم, جانے میں کرب و بلا جب کوئی بڑھتا ہے قدم, ہاں ہر قدم پر میرے زواروں پہ ہوتا ہے کرم, سایہ کرتا ہوا عباس کا چلتا ہے علم, سایہ کرتا ہوا عباس کا چلتا ہے علم, سایہ کرتا ہوا عباس کا چلتا ہے علم, منتظر رہتی ہے زہرا میرے بابا کی قسم. حسین کہہ رہے مولا حسین کہہ رہے منتظر رہتی ہے زہرا میرے بابا کے قدم, میرے زوار میرے درد, یعنی کوئی بھی پین ہو کوئی تکلیف ہو, مولا کیا فرمائے تھے, میرے زوار میرے درد کے مارو آؤ, میری ماں فاطمہ زہرا کے دلارو آؤ, چلے چلے آؤ چلے آؤ زوار چلے آؤ, میری آواز پہ چلے. مولا کہتے ہیں میں نے کہا تھا نا کہ قافلہ بنی اسد کا پہلا نوحہ, کہ مولا کہتے ہیں تم جو کہتے ہو ابد واللہ مانسا حسین, تم جو کہتے ہو ابد واللہ مانسا حسین, اما زہرا بھی یہی کرتی ہے رو رو کر بین, میری مظلومی پہ روئے ہیں میرے غم میں حسین, میرے مظلومی پہ روئے شہ بدر و حنین, میرے بابا بھی ہے اب تک میرے غم میں بے چین, تم نہیں بھولے تو میں بھی نہیں بھولا تم کو, یاد چلتے ہوئے خنجر میں بھی رکھا تم کو, چلے آؤ
چلے آؤ چلے آؤ سفار چلے ماشاءاللہ بولو نا پکارے جاؤ چلے آؤ. اب سننا یہ ایک عربی نے کربلا میں قبلا ایک عربی ہے محمود موسوی صاحب انہوں نے یہ اس طرح نشاندہی کی تھی وہ کیا تھا کہ مولا حسین یہ فرماتے ہیں جب یہ کربلا میں جو لوگ جھنڈے لے کے داخل ہوتے ہیں مولا فرماتے ہیں تم جو لہراتے ہو ہاتھوں میں اٹھائے پرچم تم کو معلوم ہے ہو جاتا ہے خاصا میرا غم یاد آ جاتا ہے مجھے خون میں ڈوبا وہ علم جس کے جھک جانے سے ٹوٹا میرے بچوں پہ ستم. مولا کہتے ہیں آپ کے لیے میرے عباس کی جاگیر سجانے آؤ حاضری روزے عباس پہ کھانے آؤ چلے آؤ چلے آؤ چلے آؤ سفار چلے آؤ میری آواز پہ لب ارے آؤ چلے الوداع کی طرف میں آ رہا ہوں. وہ کلام جو قافلہ بنی اسد کی صدا ہے ایک شام غریبہ میں جب وہ اپنے گھروں کو پلٹتے ہیں یہ ایک عجیب بات ہے روزے سے یعنی آپ شام غریبہ میں کربلا جاؤ نا تو ایسا لگتا ہے کہ جب سب ختم ہو گئے یہ ہندوستان پاکستان ہے جہاں شام غریبہ منائی جاتی ہے کربلا میں ختم ہو جاتی ہے لیکن جو قافلے پلٹ رہے ہوتے ہیں وہ ایک صدا کو بلند کرتے ہیں اور میں صدا کو یہاں پر پیش کر رہا ہوں. اچھا سنو میرے بھائیوں وہ آخری آدمی تک چاہیے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ کسی نے ایک تمنا کی تھی کوئی گیا تھا وہ جا کر کے روزے پہ قبلہ اس کے دونوں ہاتھ جو تھے وہ اٹھ یہاں سے اس سے زیادہ بس اٹھ نہیں سکتے تھے بزرگ تھے 57 تھے بس ہاتھ یوں اٹھ نہیں سکتے تھے تو مجھ سے کھڑے ہو کے کہنے لگے کہ ندیم بھائی کہ ہر بیماری سے پہلے صحت کی دعا مانگنا. کہ جب میں کبھی مجلس میں کھڑا ہوتا تھا میں صرف ایسے ماتم کرتا تھا اب ہر وقت یہ دعا کرتا ہوں میرے مولا ہاتھ ٹھیک کر دے تو میں ایسے ماتم کروں گا ایسے ماتم کروں گا میں ایسے ماتم کروں گا خدا کی قسم. یعنی کہ آپ کھڑے ہوئے ہو وہ کھڑے ہو کے سوچ رہے ہو کہ مارا داماد منے جوئے چھے مارا بھائی منے جوئے چھے کہ میرا بھائی مجھ کو دیکھ رہا ہے میرا داماد مجھ کو دیکھ رہا ہے میں رو رہا ہوں تو میرا منہ بن رہا ہے امام حسن علیہ السلام اور میرا منہ رو رہا ہے. امام رضا فرماتے ہیں کہ دیکھے معصوم کی حدیث پہ کوٹ کر رہا ہوں کہ ابو بصیر رو رہے تھے معصوم نے دیکھا کہہ رہے ابو بصیر رومال چہرے پہ رکھ کے کیوں رو رہا ہے رومال چہرے پہ رکھ کے کیوں رو رہا ہے. ابو بصیر کہنے لگے مولا جب میں رومال ہٹاتا ہوں تو میرا چہرہ بڑا خراب سا بنتا ہے. تو مولا نے پتہ کیا کہا ابو بصیر اگر تیری بھی کوئی بہن زینب ہوتی تیرا بھی بیٹا کوئی علی اکبر ہوتا تو اس طرح منہ چھپا کے نہ روتا تو برابر والے کی پرواہ نہ کرو ابھی اس ممبر پر صاحب اسد کا ظہور ہو میرا چوتھا امام یہاں آ کے کھڑا ہو جائے تو برابر والے کی پرواہ کرو گے کرو گے برابر والے کی پرواہ کو کیوں پھر اس کی پریکٹس نہیں کرتے کیوں ماتم نہیں کرتے کیوں نہیں کہتے یا حسین اس سے پہلے کہ تمہارے ہاتھ شل ہو جائے تم ہاتھ نہ اٹھانے پاؤ خدا نہ کرے اللہ نہ کرے اس سے پہلے کہ ہم لوگ ویل چیئر پر آ جائیں اور لوگ ہمیں اٹھائیں آج حسین کے غم میں ہاتھ اٹھا لو کوئی حسرت نہ رہ جائے. اور ایرانی قوم کی ایک بات مجھے بڑی اچھی لگتی ہے بہت اچھی لگتی ہے دل سے وہ کیا سننا کہ انا ان کا کچھ 6 سالہ کوئی بچہ ہو یا 90 سال کا بوڑھا ہو جب 6 سال کا بچہ ہو یا 90 سال کا بوڑھا ہو نیند میں ہو یا جاگ رہا ہو نوحی کی آواز سنے گا ماتم کرے گا جواب دے گا کونے میں کھڑا ہوا ہے کونے میں کھڑا ہوا ہے. تو میں نے پوچھا کہ یہ کیا آپ کو بچپن سے عادت ہے کہنے ہمیں پتہ نہیں ہوتا ایک تو بچپن سے عادت ہے ہمیں پتہ نہیں ہوتا کیا پتہ چوتھے امام میری طرف دیکھ رہے میرے ہلتے بے لبوں اور ماتم کو دیکھے ایک دفعہ کہتے سننا یہ لال شباز قلندر لال کیوں کہا جاتا ہے معصوم نے مڑ کے دیکھ لیا تھا لال ہو گیا تھا اور اگر معصوم نے تمہیں ماتم کرتے جواب کرتے دیکھ لیا ایک دفعہ تمہاری نسلیں بامراد ہو جائیں گی نسلیں بامراد نسلیں بامراد ہو جائیں گی. اور پھر میں کہتا ہوں در عباس کی طرف جانے والوں مجلس مولانا صاحب نے تم کو بہت سنا دی
اب آخری جملہ اور میں قیامت کا ماتم کرواؤں گا انشاءاللہ. الوداع دیکھنا ہے یہاں شام غریبہ کی تجدید. یہ بیٹھی بیٹھی آواز کی کوئی اہمیت نہیں. کسی نے کہا یا بھائی کتنی دیر پڑھو گے؟ میں نے کہا تم کتنی دیر پڑھو گے؟ کہ 4 گھنٹے کا ریکارڈ ہے. میں نے کہا 17 گھنٹے تو بی بی زینب نے ویسے ہی پڑھا تھا. ویسے جب تک مر نہ جاؤں تب تک میں پڑھ سکتا ہوں. جب تک اب میں چاہے 2 گھنٹے میں مر جاؤں چاہے 4 گھنٹے میں مر جاؤں, مرنا سب نے بادشاہ, مرنا سب نے, زندگی کی یہ گاڑی ہے, مرنا سب نے, دل میں بٹھا لو. کوئی بدھ کو اترے گا, کوئی جمعرات کو اترے گا, اترنا سب نے. تو بھائی عزت سے کیوں نہ اتر جاؤ؟ تو عزت سے کیوں نہ اتر جاؤ؟ عزت سے کیوں نہ اتر جاؤ؟ اب لوگ کہتے ہیں پاکستان چھوڑ دو, ندیم بھائی یہاں آ جاؤ, ندیم بھائی وہاں آ جاؤ. میرے بچے میرے حسرت سے میری طرف بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بابا آپ کا کیا بنا گیا. میں نے کہا بیٹا میری سمجھ میں نہیں آتا, یہ زندگی کی ایک گاڑی ہے, میری سمجھ میں نہیں آتا. پاکستان میں جن کی مجلسیں ہیں وہ یہ ان کا جملہ کہنا ہے کہ بھائی ہماری بیویوں کے دوپٹے آپ کے قدموں میں, مجلس نہیں چھوڑنا, لوگ ہمارے گھر جلا دیں گے آپ مجلسوں میں نہیں آؤ. ایک طرف ان کی فرمائشیں, ایک طرف ان کی مجالس, دوسری طرف لوگ ڈرا رہے ہیں, جان کا خطرہ, جان کا خطرہ. کیا کریں, مجلسیں بند کر دیں کیا؟ ہیں نہیں ہوں گی کیا مجلسیں؟ یا تو یہ کرو کہ مجلسیں بند کر دو, یا پھر ندیم سرور سے یہ نہ کہو کہ بھائی مت جاؤ پاکستان, کیا کریں, ہماری مجبوری ہے, مجلسیں تو ہونا ہے. اور خدا کرے مغل کہتے پاکستان کے ساتھ ساتھ اللہ پوری دنیا میں عزت و توقیر کے ساتھ. ایک جملہ میں ہمیشہ کہتا ہوں, ایک چلے کربلا کی طرف, ایک الحمدللہ, ایک چلے کربلا کی طرف. اب میرا پیغام ہے فیملی, جی بھائی ایک چلے کربلا کی طرف. کہاں جا رہے ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ کہاں میں ہوں؟ غازی سرکار کے روضے پہ حاضری کے لیے جا رہا ہوں, در عباس پر جا رہا ہوں, غازی کے روضے پر جا رہا ہوں. کہہ لگے تم کو پتا ہے کہ غازی کا روضہ وفاؤں کا دربار ہے؟ کہہ لگے ہاں. تم کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ شہزادی زینب کا بھائی ہے؟ کہہ لگے ہاں. تم کو یہ بھی پتا ہے کہ حسین کا بھائی ہے؟ یہ حسین کا ایوان عشق ہے, حسین کا ایوان عشق ہے, تمہیں پتا ہے. اب جب تم کو پتا ہے, جب تم اپنا قدم وہاں رکھو گے تو عجیب ہو جاؤ گے. ہاں یہ بتاؤ تم نے علماء کی مجلس سے تو بچپن سے سن لی؟ کہنے ہاں سن لی. اب تمہیں کسی اور سبق کی ضرورت تو نہیں؟ نہیں. تم بے وفا تو نہیں؟ کہنے کہ کیا مطلب؟ کہنے وہ کون ہے جو دوپٹے سے آنسو پوچھ رہی ہے؟ بہن ہے, ماں ہے, بیٹی ہے. ہائے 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 ہائے, اپنی اماں سمجھ میں آ نہیں رہی, حسین کی ماں کو منانے چلا ہے. اپنا بھائی سمجھ میں آ نہیں رہا, حسین کے بھائی کو منانے چلا ہے. جب تک تمہاری فیملی شاد, کمٹمنٹ پورے ہو رہے, تمہارا کاروبار بھی شاد, تمہارا امام بارگاہ بھی شاد, تمہاری کربلا بھی شاد, تمہاری فیملی شاد نہیں ہے. لوگوں کہتے ہیں کہ تم اپنی بیٹیوں سے, بچوں سے, بھائیوں سے کمٹمنٹ پورا نہیں کرنے آئے, حسین سے کمٹمنٹ پورا کرنے آئے ہو. ہائے ہائے ہائے, عثمان سے. تو میرا پیغام فیملی ہے, بڑی لمبی ڈبیٹ ہے, بہت لمبی بات ہے, جہاں چلی جائے گی انشاءاللہ. اب میرے ساتھ مل کر کے الوداع کی طرف میں آ رہا ہوں. اس کے بعد ایک مخصوص شام غریباں کا میں ختم کرواؤں گا, میرا ساتھ دیجیے گا. کربلا میں جب قافلے بنی اسد اور ان کی خواتین, جو بھائی عجیب یا حسین کی صدا بلند کرتے ہیں, آپ سب مل کر کے بلند کرو گے. امی کہتی تھی کہ جب سب مل کے بلند کرتے ہیں تو عورتوں میں سے جب سب یا حسین کہتے ہیں نا مل کے ہاتھ بلند کر کے, یا حسین کہتے ہیں 3 دفعہ ہاتھ بلند کر کے جیسے امام حسین کے روضے کے سامنے, امی فرمایا کرتی تھی کہ بیٹا جب سب مل کر کے کہتے ہیں نا مرد اور خواتین, تو کسی بیوی بی کے رونے کی صدا تھی, رونے کی صدا تھی. پر محسوس کیجیے گا, 3 دفعہ مجھ سے سنو, پھر میں 4 مصرعے پڑھوں گا. اچھا سنو, تیار سب رہنا, ماتم مجھے وہی چاہیے بھائی, پوری دنیا میں جائے گا. دیکھو کربلا میں اتنے لوگ ہوتے ہیں کہ کھل کے ماتم نہیں ہوتا, تو کون سا ماتم کرتے ہیں پتا؟ یہ والا, یہ دیکھیے یہ والا ماتم ہے. ہاتھ اوپر تمہارے اٹھنے چاہیے, ہاتھ نظر آنا چاہیے. یہ ویڈیو پوری دنیا میں جائے گی, اٹلانٹا سے پوری دنیا میں جائے گی. میں آپ کا گواہ بنوں گا کہ امریکہ میں بھی اس طرح کا ماتم ہوتا ہے, تمہارے پنجاب اور کراچی میں ہی نہیں, وہاں بھی اس طریقے کے مومنین آتے ہیں اور اسی طریقے سے ماتم ہوتا ہے. شرط یہی ہے ہاتھ اٹھا کے ماتم کرنا, اور یا حسین کی پہلے صدا ہوگی, 4 مصرعوں پہ ماتم کروں گا, رک جانا, پھر 4 مصرعوں پہ ماتم کرنا, پھر رک جانا, پھر یا حسین کی صدا. 3 دفعہ مجھ سے سنو, پھر 3 دفعہ آپ ہاتھ بلند کر کے دیکھنا. میں دیکھوں گا کہ میں تھکا ہوں یا آپ تھکے ہیں. پہلے 3 دفعہ مجھ سے سن لیں. اگر کسی یزید کا ڈر ہو تو ہاتھ نیچے رکھنا, یا حسین مت کہنا. اور اگر کوئی بیمار ہو تو ہاتھ نیچے رکھنا. اب برابر والا اسی بہانے چیک ہو جائے گا. یا حسین
آواز جائے گی, کربلا تک آواز جائے گی تو کرنا, وہی ماتم کے ساتھ آئے گی, دونوں ہاتھ میں ماتم اوپر ہو کے یا حسین کشتہ تیرے جفا, یا حسین سچے رسول خدا, ہائے سر بر سر نیزہ تیرا, در بدر لے گئے بانی جفا, بے کفن لاش بے سر غریب زہرا, لیکن پہلے مصرے میں ابھی مجھے وہ آواز نہیں ملی کہ جو نجف تک پہنچے کہ مولا چہلوں پر ہم آئے نہیں ہیں, ہماری ماتم کی آواز کو سنو نا میرے مولا, آنکھ بند کر کے کرنا, آنکھ بند کر کے کرنا, پھر کوئی دعا مت کرنا, عباس کا سایہ اور مولا عباس کا سایہ پرچم آپ پر اس طریقے سے آ جائے گا, کوئی دعا کیے بغیر تمہاری مراد تمہیں انشاءاللہ ملے گی, مگر ماتم ایسے کرنا جیسے اب عبداللہ ہے, یا ہم ایسے نہیں, یہاں پر اس ممبر کی قسم مجھے موجود گئی, میرا غازی کھڑے دیکھ رہے ہیں اس وقت ممبر کی, چوتھے امام مجھے ممبر پر سن رہے ہیں, ماتم کی صدا آنا چاہیے, لیکن ماتم کی صدا آنا چاہیے, ہائے میں دو منٹ کے لیے, میں نے ایک سیکنڈ کے لیے, 30 سیکنڈ کے لیے چپ ہو جاؤں گا, آپ بھی چپ ہو رہیں گے لیکن صرف ماتم کی صدا آنا چاہیے, ہائے نئی نوا دستے بلاؤ کیوں ہوئی جورو جفا کر بلاؤ, کیا تھی پیاسوں کی خطا کر بلاؤ, کچھ تو کہ کچھ تو بتا کر بلاؤ, اپنے مہمان پہ یہ بندش مانی کیوں کر, جس کی مادر کو مہر دے ملا, حوضِ کوثر یا نہیں دیکھا, لوگوں کی آواز بیٹھتی ہے تو اور بیٹھتی چلی جاتی ہے, اب کھلنی شروع ہوئی ہے, ذرا دیکھیے گا آواز کو, ہائے تاریخ الوداع کروں گا, ابھی الوداع نہیں ہے قبلہ, ہائے اب ماتم کیجیے گا, بیچ میں ماتم آپ کو دے دوں گا اور آپ نے یا حسین یا حسین یا حسین کرنا, پھر رکنا, پھر میں مخصوص شام غریبہ پڑھوں گا انشاءاللہ, ہائے لو کربلا والوں کے نام لو, بیویوں میں جہاں جہاں میری آواز, میری بیٹیاں میری ماں سن رہی ہیں, شامل ہو جاؤ, اللہ تمہیں سیدہ زینب سرکار کے روضے میں لے کر کے جائے, مگر بیویوں بیویوں یقین کرنا کہ اس وقت ایک پنجاب کے زائر نے ذاکر نے عجیب آواز عجیب چیز پڑھ دی, وہ کیا پڑھا کہ جب کہیں مجلس ہوتی ہے تو شہزادی زینب سرکار چھوٹی شہزادی کی انگلی پکڑ کر کے اور آتی ہے, تو چھوٹی شہزادی کہتی ہے کہ پھوپھی اماں یہ کون لوگ ہیں جو میرے بابا کا نام لے کے رو رہے ہیں, میرے بابا کا نام لے کر کے ماتم کر رہے ہیں, میرے بابا کا نام لے کر کے رو رہے ہیں, شہزادی زینب کہتی ہے سبھی تیرے بابا کے عزادار ہیں, تو اپنے سینہ پیٹ کے سر پیٹ کے چھوٹی شہزادی کہتی ہے کہ کاش کربلا میں ہوتے تو کوئی میرے بابا کو پتھر مارتا تھا, کوئی میرے بابا کو, یا حسین یا حسین کرنا, بالکل ویسے کرنا جس طرح شام غریبا میں ماتم ہوتا ہے, ہائے اب بی بی آپ کے لیے کیا کہتی ہے ماتمی, آنکھ بند کر کے ماتم کرنا جس طرح حضرت حرم آتما حسین کے سامنے کرتے ہو, ہائے فاطمہ زہرا یہ دیتی ہے دعا, تا قیامت رہے یہ فرش عزا, یوں ہی آنی رہے ماتم کی صدا, شام غریبہ گزر گئی,
ہم جا کے گھروں میں سو جاتے ہیں, بیبیاں خیموں کی جری بھی راہ پہ بیٹھی رہتی. تم کیا سمجھ رہے ہو چیلم کر کے تم سب گھر چلے جاؤ گے اور کوئی ماں تم میں بیٹھے روتی ہوگی؟ کوئی عام واقعہ نہیں تھا میرے بابا حسین کا شہید ہونا, نواز رسول تھا. میں نے ایک جگہ کہا مانچسٹر میں, دونوں میاں بیوی مجھ سے ملنے کے لیے آئے, دونوں ہندو تھے, اور مجھ سے ملنے کے بعد کہتے ہیں کہ ندیم بھائی ہم نے اس وقت حسینیت کا مذہب اپنا لیا ہے, ہم شیعہ ہو گئے آپ کے ایک جملے پر. اور میں نے جملہ کیا بولا تھا کہ میں نے کہا تھا کہ میں 60,000 کے مجمع میں میں نے کہا یہ پیچھے والے نہ نعرہ تکبیر کا آواز دیتے ہیں, نہ نعرہ رسالت پہ جواب دیتے ہیں, نہ نعرہ حیدری پہ جواب دیتے ہیں. تو مجھ سے کہنے لگے, برابر والے کہنے لگے, ندیم بھائی یہ پیچھے والے جواب نہیں دیں گے, یہ سارا مجمع ہندو برادری کا ہے, یہ آپ کے پیار میں آپ کو سننے کے لیے آئیں گے. مگر میں نے ایک جملہ ایسا کہا اور پھر کہا اب کوئی ہندو نعرہ لگائے گا تو میں نوحہ پڑھوں گا ورنہ میں آگے نہیں پڑھوں گا. اس کے بعد کتنے ہندوؤں نے وہاں نعرہ لگایا. میں نے پتا کیا کہا, ارے بھائی میں نے یہ جملہ کہا کہ تم نہ مانو حسین کو نور, نہ مانو حسین کو شیعوں کا امام, تم نہ مانو نواز رسول, مگر بھگر بھائیو ایک بار بتاؤ, فرات کے کنارے بہنیں بیٹیوں کے ساتھ ایک شریف آدمی تو تھا نا. ہائے ہائے یعنی دیکھو نا بھائی, ایک شریف آدمی تو تھا نا. اب کسی کے اندر ذرا سی بھی شرافت ہے, نہ مانو حسین کو شیعوں کے امام سمجھ کے نہ رو. شریف آدمی سمجھ کر کے غم تو ہوتا ہے نا, کہنے بس آپ کی یہ زبان پر میرے دل میں کچھ ہوا اور ہم نے کہا زندگی بھر حسین کا معافن کرنا ہے. اب سنو, اب جو میں ماتم یہاں کروانے جا رہا ہوں, یہ کربلا کا شان غریبہ کا ماتم ہے, یہ ایران میں بہت ہوتا ہے یہ ماتم. ہر کوئی ذرا کہ مہوا بھاؤ نگر ہو, گجرات ہو, احمد آباد ہو, ممبرا ہو, لکھنؤ ہو, کانپور ہو, آگرہ ہو, کراچی ہو, پاکستان ہو, دنیا کا کوئی جگہ ایسی نہیں ہے قبلہ کہ جس جگہ یہ ماتم نہ ہوتا ہوں. میرا ساتھ دینا, ہمارے یہاں اس کو ڈبل ہاتھ کا ماتم کہتے ہیں, یعنی یہ ماتم ہوتا ہے اس طرح کا ماتم. اب جو جس جگہ ہو کرنا, اپنے اس ماتم کا حسن دیکھیے گا. اور میری بیویاں اگر میری آواز سننی ہو اس ماتم پر, مائیں بہنیں بیٹیاں سب کھڑے ہو کر کے میرے ساتھ دیجیے گا, آخری آدمی تک جواب دینا اور ماتم کرنا اور پھر یہ ماتم دیکھنا. بس میں الوداع کی طرح, اگر یہ ماتم آپ نے اسی طرح کر دیا جس طرح مجھے چاہیے تو زندگی بھر آپ کا احسان مانوں گا, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ اس طریقے سے پڑھوں جس طرح میں اس کو پڑھنا چاہتا ہوں. اگر کسی کے سر پہ ٹوپی ہو تو اتار دینا, کندھے پہ رومال ہو تو اتار دینا, کہ یہ شام غریبہ میں اس وقت کا یہ فارسی زبان کا اردو ترجمہ پڑھ رہا ہوں کہ جب خیمے چل رہے تھے تو بیویوں کی ایک ہی صدا علمدار علمدار علمدار. میرے ساتھ ماتم کیجیے, سیاح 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 سیاح. پورا مصرع سن کے, پورا مصرع سن کے جب میں بولوں آخر میں ماتم تیز کرنا, آخر میں ماتم تیز کرنا, پہلے پورا مصرع سننا. سیاح سیاح حسین شام غم آ گئی, کسی چھا گئی شام غم آ گئی, بے کسی چھا گئی شام کی فوج خیر موتلا آ گئی, آتش ظلم خیر میں جلانے لگی. خدا لب فرات صاحبان جل گیا, جلے خیام سیدہ کا پھر مکان جل گیا, شام غریبہ میں حرم کرتے تھے پریا, شام غریبہ حرم کرتے تھے پریا. ہائے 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 علمدار, ہائے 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 علمدار, شام غریبہ میں حرم چادرے چھن گئی لٹ گیا مال و زر, خیمہ در خیمہ ہے بیبیوں کا سفر, بیٹیاں فاطمہ کی ہوئی نوحہ گر, تڑپ تڑپ کے یا علی
کی بیبیاں جلنے لگا ہے ادھر بستر بیمار جلنے ماتا بیمار ہائے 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 علمدار شام غریباں میں حرم کرتے تھے پریا شام غریباں میں حرم پریا شام آخر مصرا آخر مصرا یا شام غریب آخر مصرا ماتم آپ کو نہیں دوں گا یا حسین یا حسین یا حسین آپ نے کرنا ہے آخر مصرا آخر مصرا شام غریباں میں یا شام غریباں میں آخری مصرع آخری لائن آخری لائن بول رہا ہوں ماں ماتم آپ کو دے دوں گا آپ نے یا حسین کرنا ہے تمام مائی بہنیں بیٹیاں بزرگ شام غریبا میں حرم یا شام غریبا یاد ہائے رے خان سرور سرے کربلا ہو کے بے دست لاشے با وفا دیکھتا رہ گیا قافلہ چل دیا سلام پہ کفن بدن وہ جن کے سر منہ میں جدا یا سے اور اب آخر میں مہمان ہونے کا میں نے فائدہ اٹھایا تھا جی بھائی دو مصرے میرے ساتھ اس کلام کے پڑھ دیجئے جو آپ نے میرے ساتھ یاد ہو گیا ایک دفعہ نوحے کی ریکارڈنگ کے درمیان منع نہ کیجیے گا وہ جو آپ نے اے جری دلیر پاؤں تھا وہ یہ چھوڑ دو مصرے ایک ویڈیو تو بن گیا یارب چمنِ نظم کو
گلزار ارم کر، یا رب چمن نظم کو گلزار ارم کر، اے ابر کرم خشک زراعت پہ کرم کر، اے ابر کرم خشک زراعت پہ کرم کر، تو فیض کا مبدا ہے توجہ کوئی دم کر، تو فیض کا مبدا ہے توجہ کوئی دم کر، گمنام کو اعجاز بیانوں میں رقم کر، گمنام کو اعجاز بیانوں میں رقم کر، جب تک یہ چمک مہر کے پردوں سے نہ جائے، جب تک یہ چمک مہر کے پردوں سے نہ جائے، اقلیم سخن میرے قلم رو سے نہ جائے، ایک مستجاب دعا ہے ایک ماں کی اور میر انیس کی، جو میرے بھائی ندیم سرور کو مولا نے مستجاب کی ہے کہ گلے میں مسوز اتنا بہترین انداز سے، اتنے اچھے انداز سے تقریباً دو گھنٹے ڈھائی گھنٹے سے پڑھ رہے ہیں اور کوئی تھکاوٹ کا اثر نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے، مولا ان کو سلامت رکھے، آباد رکھے، ہر بلا سے ہر آفت سے دور رکھے، اور اسی طریقے سے پوری پوری دنیا میں اسی طریقے سے فروغ اعظم جاری و ساری رکھے۔ یہ کلام تھا جو میں نے اور ضیاء بھائی نے مل کے پڑھا تھا، اور میری درخواست پہ ضیاء بھائی وہاں پر آ گئے تھے، اب اس کی تعمیر ظاہر ہے کہ اتنے دن ہو گئے شاید یاد نہیں ہوگی، میں چاہتا ہوں جہاں سے میں شروع، اے
کہ جب میں پہلی شفیداری میں ان کے پاس پہنچا ہوں میں آج بھی اپنے آپ کو یہی سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی جوتیاں اٹھانے میں فخر محسوس کرتا ہوں سینئر سینئر ہوتا کرنا حجرک اللہ باریلا باریلا بن کے سوالی تیرے حضور دامن میں اپنے لائے ہیں بے انتہا قصور لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور کہ اپنے نبی کے صدقے میں بخشے گا تو ضرور یا وجیہ عند اللہ اجوالنا عند اللہ یا وجیہ عند اللہ اجوالنا عند اللہ ہم تیری بارگاہ میں اے رب کردگار کہتے ہیں جو دعائیں توسل میں بار بار آخر میں میں شکر گزاری کے طور پہ سب کے دعا کر رہا ہوں سن لے صدا سرور ریحان خدا کہ ہم کو امام عصر کے لشکر میں کر شمار یا وجیہ عند اللہ ہوٹل میں مجھ کو لے کے گئے تھے آتے ہی بالکل آتے ہی لوگوں نے کہا تھا مجھے جا کے سلا دینا مگر یہ انڈیا والے جو ہوتے ہیں نا یہ کبھی کبھی کھلا کھلا کے بھی مار دیتے ہیں تو وہ بات تو نہیں ہوئی بڑے سکون سے میرے کو لے کر کے گئے اور کیا تھا باہر پڑھنے میں جو آ رہا تھا وہ کچھ تھا اور اندر جب پہنچاؤں تو پتہ چلا کچھ تھا باہر لکھا ہوا تھا عزیز اندر پہنچتے پہنچتے ہر دل عزیز ہو گئی تو ماشاء اللہ خدا آپ کے بھی رئیس بھائی کاروبار میں برکت دے تمہارا کھانوں بہت سارو چھ ماشاء اللہ بہت سارو چھ اور آپ کے جتنے بھی بزنس کرنے والے لوگ ہیں جتنے مومنین و مومنات ہیں آج چہلم کے حوالے سے اللہ سب کو رزق حسین کے صدقے میں بہترین کامیاب کرے اب ایک چیلنج کر رہا ہوں آپ کو میں میں نے کہا تھا نا اچھا کھانا نثار بھائی نے تو منی سو کوئی بھی بناوے بھائی وہ تو نیاز تو مالا کی ہے تو ابھی میں پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ یہاں پر اب ہم ایک چیلنج کر رہے ہیں پاکستان والے نعرہ لگائیں گے ہم کہیں گے نعرہ حیدری جتنی ہماری لمبی سانس ہے آپ نے یا علی انڈیا والے جب تک کہنا ہے جب تک کہ آپ کی سانس ہے جب تک غازی نظر نہ جائے آپ کو صحیح ہے ابھی آپ لوگ انڈیا والے چپ رہنا لیکن شرط ایک ہے ہاتھ اٹھا کر کے آپ نے یعنی جب تک جواب دینا ہے جب تک سانس ہے ابھی پاکستان والوں کو دیکھو کہ انڈیا والے تھکے کہ پاکستان والے تھکے صحیح ہے بابا ابھی ہاں ذرا انڈیا والے ذرا نکی اوپر آؤ وسی وسی اوپر آؤ ابھی ہمارے جتنے پاکستان والے نعرہ لگائیے بھائی ضیا بھائی ابھی آپ سننا اور جو ممبر کے قریب ہے تھوڑا پاکستانی بن جا بھائی تھوڑی دیر کے لیے پاکستانی بن جانا تھوڑی دیر کے لیے میرا نام اب ہمارا نام ہے اب یہ بول رہے ہیں انڈیا والے بہت ہیں مجھے کوئی وہ نہیں ہے انشاءاللہ اللہ آپ کو آباد رکھے نعرہ تکبیر اللہ اکبر لا یہ انڈیا والوں کیا تھک گئے ہو گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہاڑے رضوان بھائی پریسیڈنٹ تمہیں جو اٹلانٹا کی رضوان بھائی گواہ رہنا تمام بزرگ گواہ رہنا مائیں بہنیں بیٹیاں گواہ رہنا اٹلانٹا کی تاریخ کا سب سے بڑا نعرہ لگنے جانا ہے اور اگر ہو تو یہ تاریخ میں سب کو بتانا نعرہ لگنے جا رہا ہے پاکستان والوں نعرہ پاکستان والے لگائیں گے انجمن غمخانہ نے عباس سفیر اعظم گلزار حیدری لگائے گی جواب انڈیا والے دیں گے یا علی جب تک کہنا اب ہمارا پہلے نعرہ حیدری سنو کہ کتنا لمبا نعرہ حیدری ہمارا ہوتا ہے نعرہ
مولا علی مولا علی مولا